तब्दीली नहीं रही, तब्दीली क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। The United States ended 20 years of war in Afghanistan. जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज सबसे पहले बात करेंगे इमरान खान की मुमकिना गिरफ्तारी के हवाले से। कल जो एक तमाशा लगा, एक सियासी तौर पे तमाशा लगा, पूरी कौम ने उसको देख लिया। आज इमरान खान के तोशा खाना केस में नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी मुस्तरद करने, मनसूख करने की जो इमरान खान की दरख्वास्त थी वो अदालत ने रिजेक्ट कर दी, यानी कि इमरान खान के नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी अभी भी मौजूद है। कभी भी किसी भी वक्त इमरान खान गिरफ्तार हो सकते हैं, लेकिन गिरफ्तार नहीं किए जा सकते क्योंकि 8 मार्च तक 7 या 8 मार्च तक इमरान खान की ज़मानत ऑलरेडी मौजूद है। अब उस ज़मानत के खात्मे के बाद क्या होता है, क्या इमीडिएटली अरेस्ट किए जा सकते हैं, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। क्या इमरान खान गिरफ्तारी से खौफज़दा हैं या हुकूमत इमरान खान से खौफज़दा है और उनको गिरफ्तार करना चाहती है? इन दोनों में से क्या चीज़ जो है वो दुरुस्त है? इन दोनों बातों में से क्या सही है और क्या गलत है? क्या इमरान खान गिरफ्तार हो जाएंगे या नहीं होंगे? क्या हुकूमत के अंदर इतना दम खम है कि वो इमरान खान को गिरफ्तार कर सके? और अगर अरेस्ट हो जाते हैं कप्तान, तो उसके बाद का सिनेरियो क्या होगा, ना सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सियासी एतबार से, बल्कि उसके रिपरकशंस क्या होंगे पॉलिटिकल, नून लीग, पीपल्स पार्टी, पीडीएम के लिए, सब जमातों के लिए। और क्या इमरान खान के अरेस्ट से पाकिस्तान की इस वक्त जो मुआशी सूरत हाल है, जो बदहाली तक यकीनन पहुंच चुकी है, क्या वो ठीक हो जाएगी? ये भी एक बड़ा अहम सवाल है। दूसरा, इमरान खान की तकरीर पर पाबंदी लगा दी गई कि किसी भी किस्म की तकरीर, पहले तो उनका लाइव बयान नशर नहीं हो सकता था, अब इमरान खान की तकरीर, स्टेटमेंट, कुछ भी उनका बयान किसी भी सूरत नशर नहीं किया जा सकता। पैमरा ने इस पर पाबंदी लगा दी है। अब सवाल ये है कि यही पाबंदी माजी में अल्ताफ़ हुसैन पर भी लगाई जा चुकी है, यही पाबंदी नवाज शरीफ पर लगाई गई थी और नवाज शरीफ पर लगाई गई थी जब इमरान खान का अपना दौरे हुकूमत था। और इस पाबंदी के दिफा में ना सिर्फ इमरान खान खुद बोले थे, बल्कि उनकी सारी सियासी जमात, सारी हुकूमत नवाज शरीफ पर पाबंदी के खिलाफ खड़ी हो गई थी। तो आज जबकि मकाफात अमल में या टर्न एंड ट्विस्ट ऑफ इवेंट्स में यही पाबंदी इमरान खान पर लगी है, तो किस तरह से वो इस पर तनकीद कर रहे हैं या किस तरह से इसको बेजा करार दे रहे हैं, ये सवाल जानने की कोशिश करेंगे। सियासी तौर पे इमरान खान पे लगाई जाने वाली नशरी पाबंदी दुरुस्त है या गलत है, इस सवाल का जवाब लेने की कोशिश करेंगे। प्लस एक और बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है, कल बिलावल भुट्टो जरदारी ने शहबाज शरीफ हुकूमत को अल्टीमेटम, वार्निंग दे दिया कि अगर फंड्स प्रोवाइड ना किए गए सैलाब सदगान की मदद के लिए तो वो हुकूमत से निकल जाएंगे, वजारतें छोड़ देंगे। क्या ये वाकई संजीदा धमकी है, हुकूमत को अल्टीमेटम है संजीदा एतबार से, या इसका एक मकसद, एक पैगाम देना है अपने सियासी मुखालिफिन को कि हमारे पास देखिए जनाब, पैसे तो है ही नहीं और इतने पैसे भी नहीं हैं कि हम सैलाब सदगान के लगा सकें, तो फिर किस तरह से हम इलेक्शन की तरफ जाएंगे? तो ये क्या एक पॉलिटिकल गिमिक था या वाकई बिलावल भुट्टो शहबाज शरीफ हुकूमत से नाला हैं या नाराज़ हैं? और इसी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट में ये भी एक डेवलपमेंट है कि आसिफ अली जरदारी भी अचानक मंजर आम पे आ गए हैं और आज उन्होंने एक बड़ा इंटरेस्टिंग बयान दिया है। जरदारी साहब कहते हैं कि वो हुकूमत का तो हिस्सा है लेकिन पीडीएम का हिस्सा नहीं है। फिर वो ये भी कहते हैं कि पीपल्स पार्टी के दौर में महंगाई नहीं थी, यानी एक तरह से लग ये रहा है कि पीपल्स पार्टी ने अपने आप को इलेक्शन के आने की वजह से डिसएसोसिएट करना शुरू कर दिया है महंगाई के बयानिए से और शहबाज शरीफ की हुकूमत से। तो पीपल्स पार्टी की इस प्लानिंग के पीछे सोच क्या है, इसको भी जानने की कोशिश करेंगे। तो ये चंद एक इम्पॉर्टेंट इश्यूज़ हैं जिन पे आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे, सवाल जवाब करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा सेनेटर हैं नोमान वज़ीर खटक साहब, PMLN से भी ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर और मरकज़ी रहनुमा सेनेटर हैं असद अशरफ साहब, डॉक्टर असद अशरफ साहब, और थोड़ी ही देर में हमें ज्वाइन कर लेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के भी सीनियर रहनुमा हैं और वज़ीर आज़म के मुआविन ख़ुसूसी भी हैं
फैसल करीम कुंडी साहब। डॉक्टर असद अशरफ साहब, आपकी तरफ मैं आऊँगी सबसे पहले। और ये जो जरदारी साहब ने एक बयान दे दिया है, वो कहते हैं कि जी हम पीडीएम का हिस्सा नहीं है, हुकूमत का हिस्सा है लेकिन पीडीएम का हिस्सा नहीं है, और जो महंगाई है इस वक्त उससे एक तरह से उन्होंने अपने आप को, अपनी पार्टी को डिसएसोसिएट करने की कोशिश की है और बताने की कोशिश की है कि पीपल्स पार्टी के दौर में तो इतनी महंगाई नहीं थी। कल बिलावल भुट्टो ने भी एक अल्टीमेटम दे दिया। किस तरह देखते हैं आप पीपल्स पार्टी के इस मूव को? देखिए, जरदारी साहब ने जो ये बात की है कि वो पीडीएम का हिस्सा नहीं है, तो वो बिल्कुल ठीक बात है और बजाय तौर पर उन्होंने सही कहा है। वो कभी भी जब वो पीडीएम से निकले थे तो सबको पता है, एएनपी भी नहीं है लेकिन वो हुकूमत में, और बाकी जो एमक्यूएम है वो भी पीडीएम का हिस्सा नहीं है। इसी तरह छोटी पार्टियां जो है हमारे साथ है, जो पीटीआई को छोड़ के आई थी वो भी पीडीएम का हिस्सा नहीं है। ये बात वो बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। ये नेशनल गवर्नमेंट है और तमाम मुहिब वतन सियासी रहनुमाओं ने जब ये महसूस किया कि पाकिस्तान एक दलदल में फंस गया और इसको पाकिस्तान जो है उसको बचाना है, कि सियासत बचानी है, तो सबने यही फैसला किया और वो हुकूमत, ये एक नेशनल हुकूमत। यानी कि आप बिलावल भुट्टो के बयान में और जरदारी साहब के बयान में कोई वार्निंग, कोई अल्टीमेटम नहीं देखते हुकूमत के लिए? देखिए, मेरा भी ख्याल है जिस कामयाब तरीके से बिलावल भुट्टो साहब ने फॉरेन पॉलिसी को और दुनिया में पाकिस्तान को जो जमीन बोस हो चुका हुआ था, आपके ब्रदर ममालिक जो है वो आपसे बात करने के लिए तैयार नहीं थे। यूरोपियन यूनियन और यूरोप को छोड़ें, यूके अमेरिका को छोड़ दें, किसी और को, आपके अपने करीबी जो है, जो आपके हमेशा साथ देने वाले दोस्त हैं, जिन्हें आप आयरन ब्रदर्स भी कहते हैं, और उस तरह के लोग जो हैं वो सारे नाराज हुए थे। कोई आपका फोन नहीं उठाता था, कोई आपको फोन नहीं करता था, आपको गिला। सर, यानी कि इन शॉर्ट इन शॉर्ट आप कह रहे हैं कि आसिफ जरदारी की भी कोई धमकी नहीं है, बिलावल भुट्टो की भी कोई धमकी नहीं थी? देखिए, धमकी नहीं है, वो एक पब्लिक गैदरिंग में कर रहे थे और उनका दिल बाकी दुखा होगा लोगों को देख के जो उनके सामने बैठे थे, जिन्हें तकरीबन काफ़ी अरसा हो गया और उनको अभी तक वो जो है सर्दियाँ भी उन्होंने बेसर और सामानी में गुजारी। सैलाब के बाद उनकी फसलें तबाह होगी, घर तबाह हो गए। उनको अगर फुल फ्लैज जो गवर्नमेंट ने अनाउंस किया, अगर वो नहीं मिलता तो ये एक अच्छी बात नहीं है उनके लिए। पहले होना चाहिए, ठीक है, हमारी माशी हालत जो है वो ठीक है, जो प्लेजेस लोगों ने किए थे या जो आजकल माशी सूर्य हाल है, उसके मद्देनजर जो है ये बातें सामने रख के फिर अगर वो ये बात कर रहे हैं तो वो ठीक कर रहे हैं। और मेरा ख्याल है कि उनकी इमदाद होनी चाहिए, जो बेसर सामने में आज भी वहाँ इंतजार कर रहे हैं कि हुकूमत उनकी मदद करे। Let's take a short break, then we'll come back. जी, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। फैसल करीम कुंडी साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया। वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात हैं। कुंडी साहब, अचानक आसिफ अली जरदारी साहब मंजर-ए-आम पे आ जाते हैं, जो कि बहुत अरसे से मंजर-ए-आम पे नहीं थे सियासी एतबार से, और आज आके वो ये कहते हैं कि हम हुकूमत का तो हिस्सा है लेकिन पीडीएम का हिस्सा नहीं है। फिर वो ये कहते हैं कि महंगाई पीपल्स पार्टी के दौर में इतनी नहीं थी। तो वासे नज़र आ रहा है कि जरदारी साहब आहिस्ता आहिस्ता हुकूमत से अपने आप को और महंगाई के नैरेटिव से पीपल्स पार्टी को डिसएसोसिएट कर रहे हैं। और कल बिलावल भुट्टो जरदारी ने जिस तरह अल्टीमेटम दिया, पीपल्स पार्टी की कोई नई सोच डेवलप हो रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आज प्रेसिडेंट जरदारी साहब बिहाड़ी गए हैं, वहाँ पर उनका विजिट था और मीडिया से बातचीत की, जो आपने भी बात की। ये बात तो फैक्ट है। देखें, जब 2008 से जब 13 की जो हुकूमत थी उसमें महंगाई आज की निस्बत कम थी, फिर 13 से 18 जो हुकूमत थी फिर भी कम थी, और अगर आप 8 से पीछे चले जाएँ 7 में और 2012 में, तो डेफिनेटली आप जितने भी पीछे जाए 8 से आप 7, 6, 5 में चले जाएँ, तो जितने दिन आप पीछे जाएंगे तो महंगाई इतनी नहीं थी जितनी दिन ब दिन बढ़ रही है। वो तो एक फैक्ट है कि लेकिन महंगाई का बर्डन पीपल्स पार्टी को उठाना तो पड़ेगा, गवर्नमेंट का तो हिस्सा है आप। नहीं, हम तो गवर्नमेंट का हिस्सा हैं, इसमें तो मैंने इनकार किया, हम गवर्नमेंट का हिस्सा हैं, हम इत्तेहादी जमात हैं, पीडीएम का तो हिस्सा नहीं है। आपको पता है, कई प्रोग्राम मैंने बताया, क्योंकि अब पीडीएम से अलग हो गए थे, लेकिन हम हुकूमत का हिस्सा हैं और हुकूमत की जो डिसीजन है वो हमारी कलेक्टिव रिस्पॉन्सिबिलिटी है। इसमें ये नहीं है हमारे जो इशूज़ हैं, हमारे जो खदशात होते हैं, जो भी होते हैं, हम कैबिनेट की मीटिंग में, मुलाकात में, अपने जो भी चीज़ें होती हैं हम डिस्कस करते हैं मीडिया के जरिए। लेकिन अब तो मामलात कैबिनेट की मीटिंग वगैरह से बाहर निकल के आ गया है ना। कल जो बिलावल भुट्टो साहब ने बयान दिया, उससे मैं बात करता हूँ। उस पर यह था कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कल
कराची में क्योंकि काश्तकारों जो था उनसे जो है जो हमने कमिटमेंट की थी फ्लड में कि हम उनको जो है ना संभालेंगे, उनको फंड्स देंगे, उसमें सूबाई हुकूमत और मरकज़ी हुकूमत का शेयर था। ठीक। मरकज़ी हुकूमत अनफॉर्चुनेटली वो शेयर नहीं दे सकी और सूबाई हुकूमत ने वो शेयर के साथ मरकज़ी हुकूमत का शेयर भी देना पड़ा, क्योंकि वो आप रोक नहीं सकते, क्योंकि आप फसल की काश्त को तो नहीं रोक सकते ना। तो इसलिए उन्होंने कहा कि मैं ये केस जाके पूरा उसका मतलब ये था कि मैं केस जाके कैबिनेट में भी वज़ीर-ए-आज़म साहब से भी इसको पुटअप करूँगा और अगर मैं आपके हकूक़ आपको नहीं दिला सका तो फिर मेरा इस हुकूमत में बैठना का कोई तुक नहीं बनती। लिहाजा मैं समझता हूँ कि जो कमिटमेंट प्राइम मिनिस्टर ने की थी उसको वो ऑनर करेंगे और जो भी इशूज़ है। लेकिन जिस अंदाज में बिलावल भुट्टो ने बात की वो वाज़ेह अल्टीमेटम और वार्निंग लग रहा था। आप उसको बड़ा पोलाइटली प्रोजेक्ट कर रहे हैं, लेकिन जिस तरह से कल बिलावल भुट्टो साहब ने बात की बड़ा एक डिपेंड करता है आप जो शीला और गुस्सीला अंदाज था बड़ा। तो मैं भी जोश में आ जाऊँ मैंने आपको गुस्सा तो है कहीं पीपल्स पार्टी को शहबाज हुकूमत पे या मुस्लिम लीग नहीं, मैंने आपको तो पॉइंट ऑफ व्यू बताया है कि जो कमिटमेंट थी वो ऑनर नहीं हुई और होपफुली हम समझते हैं कि वो चीज़ ऑनर होगी जो हमने कमिटमेंट की है मरकज़ी हुकूमत ने, तो उसको ऑनर करेंगे। और क्योंकि डेफिनेटली अब देखें, हम देखते हैं मीडिया में जब हमें लोग कहते हैं कि देखिए पाकिस्तान में फ्लड की रिकंस्ट्रक्शन कहाँ पे, पाकिस्तान में तो फ्लड है नहीं, क्योंकि हमारे और इतने इशूज़ हैं कि हम फ्लड वालों को तो हम भूल ही गए। क्या आप समझते हैं कि बलूचिस्तान की जो सूरत हाल है या सिंध में आपने खुद फ्लड में विजिट किया, आपकी हुकूमत इमरान खान के पीछे लगी हुई है ना, अपनी हुकूमत को बताएं आप लोग कि इमरान खान की गिरफ्तारी इस वक्त सबसे बड़ा मसला नहीं है मुल्क का। नहीं देखिए बिल्कुल नहीं है। इमरान खान देखिए तो फिर आपकी हुकूमत क्यों पीछे पड़ेगी? इमरान खान दिन में 10 प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं आपकी गवर्नमेंट वाले इंक्लूडिंग पीपल्स पार्टी वाले, और इमरान खान मरकज होता है। नहीं देखें हर किसी मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस आप उठा ले, मेरे इमरान खान मेरा आखिरी टॉपिक होता है अगर कोई वो। बिल्कुल सही। लेकिन दूसरी बात यह है कि देखें हुकूमत ने गिरफ्तार नहीं करना, गिरफ्तार अदलिया ने ऑर्डर करने किसी को गिरफ्तार किया या फिर गिरफ्तार होगा, ऐसी हुकूमत गिरफ्तार नहीं कर सकती। और जब वो अदलिया ऑर्डर करेगी, अब ज़रदारी साहब ने तो आज कहा गिरफ्तार करना जो है वो होम मिनिस्टर का जो है वो उनकी जुरिस्डिक्शन, इंटीरियर मिनिस्टर है, होम मिनिस्टर है, उनकी जुरिस्डिक्शन में आता है। अगर अदालत कल एक फैसला करती है, देखें ज़रदारी साहब के बेल कैंसिल हुई थी, गिरफ्तारी थी इस्लामाबाद में, आपने भी देखा, वो घर पे समन दिया कि जी आपकी बेल कैंसिल हो गई है, वो जाके गाड़ी में बैठ के चले गए। हमने तो ये नहीं कहा कि हमारे वर्कर आ जाओ, खवातीन आ जाए, सारी दुनिया जो हमें गिरफ्तार दी है, हमारी ये रेड लाइन है। तो जब हुकूमत फैसला जब ऑर्डर करेगी अदालत कि आप इसको गिरफ्तार कर लें, फिर आप हज़ारों और लाखों और जितना भी मजमा आप बकौल आपकी जमा करेंगे हुकूमत को गिरफ्तार करें। चलें, आई हैव टू गो टू सेंटर नुमान वज़ीर खटक साहब। सेंटर साहब आपके स्काइप के जरा प्रॉब्लम आ रहा था, वरना मैं इससे पहले सवाल आपसे पुट अप करना चाह रही थी। 2 सवालात के जवाब दे दीजिएगा। एक तो क्या इमरान खान गिरफ्तारी से स्केयर्ड हैं, खौफसदा हैं, या हुकूमत इमरान खान से खौफसदा है और इसलिए उन्हें गिरफ्तार करना चाहती है, नंबर 1। और अगर इमरान गिरफ्तारी से खौफसदा नहीं है तो आज चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को खत वो क्यों लिख रहे हैं, और क्या चीफ जस्टिस को खत लिख के ये मुतालबा किया जा सकता है, क्या किसी आम शहरी को भी ये सहूलत, ये इख्तियार हासिल है कि वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को इस तरह से खत लिख दे और कहे कि जी मुझे जान के खतरा आता है, मैं पेश नहीं हो सकता, या जो भी उसका कंटेंट है वो सब आपके सामने है, नंबर 1। नंबर 2, आपके दौर में नवाज शरीफ पे तकरीर नशर करने पर पाबंदी लगी और उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर और पूरी पीटीआई गवर्नमेंट ने उसको डिफेंड किया। आज जो इमरान खान के खिलाफ हुआ है, पाबंदी लगी है, पर्सनली मैं इसके खिलाफ हूँ पाबंदी के, लेकिन सियासी तौर से इसको किस तरह गलत कह सकते हैं जब माजी में इसी चीज को आप लोग डिफेंड करते रहे हैं? थैंक यू अरीदा, यू राइट, कोई कम्युनिकेशन हो नहीं रही थी स्काइप पर आपके साथ। पहले तो जो आप कहते हैं जो इमरान खान को अगर अरेस्ट करना चाहते हैं ना, मेरे ख्याल में शुड बी द फाइनल नेल इन द कॉफिन ऑफ पीडीएम। अच्छा कर दें, क्योंकि जरदारी साहब माशाल्लाह उनकी बड़ी पॉलिटिकल सोच है, बड़े पॉलिटिकल एंगल से देखते हैं। उन्होंने तो बड़ा अपने आप को इससे डिसएंगेज कर दिया इस फैसले से और कह दिया कि जी ये इंटीरियर मिनिस्ट्री वो करेगी, इस पर डिसीजन देगी। अगर आपने अरेस्ट कर दिया तो फिर आप रेस्ट अश्योर्ड, मेरे ख्याल में खान साहब की पॉपुलैरिटी तो इससे और भी ज्यादा हो जाएगी, नंबर 1। नंबर 2, मेरे ख्याल में जो बार बार जो अदालतों के सामने पेश होना है और वो एक रिस्क से जाते हैं, अपनी लाइफ की रिस्क से जाते हैं, उससे भी बच जाएंगे। नंबर 3 ये जो है कि उसको अरेस्ट करने से आप फिर रेस्ट अश्योर्ड कि फिर आप चार्टर ऑफ इकोनॉमी या मईशत को ठीक करने के लिए जो आप कहते हैं ना कि मिलकर बैठ रहे हैं, वो मिलकर बैठने वाला बिल्कुल खत्म हो जाएगा। लेकिन अभी भी तो मिलकर नहीं बैठ रहे ना, अभी भी कहाँ पाकिस्तान तरीके से बैठने को तैयार है, नॉट इवन ऑन चार्टर ऑफ इकोनॉमी। बिल्कुल इसलिए नहीं बैठ रहे कि आप पीटीआई के लोगों को तो एक तरफ से अरेस्ट कर रहे हैं, उसको छोड़े, वो जनरल शुएब को भी आपने अरेस्ट कर दिया, 80 साल के आदमी को भी उसको भी अरेस्ट कर दिया।
اور آپ ایسے کیے جا رہے ہیں, ایسی حرکتیں کیے جا رہے ہیں. ہاؤ ڈو یو ایکسپیکٹ کہ اس سچویشن میں جب اعظم سواتی کو اور ساروں کو 75 سال کا آدمی ہے اس کو اریسٹ کر کے آپ نے اندر کیا. لیکن جیسے کنڈی صاحب کہہ رہے ہیں کہ اریسٹ گورنمنٹ نے تھوڑی کرنا ہے, اریسٹ تو عدالت نے, جیسے آج وارنٹ گرفتاری جو ہے وہ اس کو برقرار رکھا ہے, اور پھر پولیس نے کرنا ہے اریسٹ, وہ بھی عدالت کے آرڈرز پہ. I don't think you should be that naive کہ یہ حکومت کی نہیں, یہ جو ایف آئی اے پولیس ہے ساری آج کل یہ تو سوچز ہیں حکومت کے ہاتھ میں. جو ان کو ڈائریکشن ملتا ہے وہ کرتا ہے, جو اسٹیبلشمنٹ کہتی ہے وہ کرتا ہے, اس کے مطابق ہوتا ہے. تو یہ ریسٹ ایشورڈ یہ کوئی, ابھی بھی آپ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو گرفتار کروانا چاہتی ہے, اسٹیبلشمنٹ اس کے پیچھے؟ نہیں, میں یہ نہیں کہا, میں نے کہا جو اسٹیبلشمنٹ, جو حکومت جو چاہتی ہے وہ ویسے سارے ہی کرتے ہیں. یہی تو جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایف آئی اے گرفتار کرنا چاہتی ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ اور گورنمنٹ بھی وہی چاہتی ہے, تو آپ ایک طرح سے اسٹیبلش کر رہے ہیں نا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو گرفتار کرنا چاہتی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا, میں آپ کو یہ کہہ رہا پاکستان کا بیڑا غرق اسی وجہ سے ہوا ہے کہ جس کی حکومت ہو, پی ٹی آئی کی ہو, پیپلز پارٹی ہے, پی ایم ایل این کی, یہ حکومتی لوگ جو ہے نا دے شوڈ فالو دا رولز, اپنے قانون کے مطابق اس کے مطابق کرے نا. یہ کیا یہ سر آنا شروع ہو جاتے ہیں, جو پی ٹی آئی کی حکومت کی جس کی بھی ہو ان کو اپنے قانون کے مطابق آج چاہے ویدر اٹ از انٹیریئر منسٹری جو سیکٹری ہوا یا فائنانس ہے جہاں بھی ہے, ان کو اپنے انڈیپینڈنٹ ڈیسیژن اپنی سوچ کے مطابق پاکستان. یعنی کہ سینٹر صاحب آپ بہت اچھی بات کر رہے ہیں, یعنی کہ آج آپ کو احساس ہو رہا ہے کہ پی ٹی آئی کی حکومت میں ادارے آزاد نہیں تھے, اور جو سیاسی مخالفین کی گرفتاریاں ہو رہی تھیں وہ گورنمنٹ کی ویمز اینڈ وشز پہ ہو رہی تھیں. نہیں, میں ایسے نہیں کہہ رہا, میں پی ٹی آئی والا کیا, پی ٹی آئی کی کیا آپ نے آلموسٹ یہی ہے, بڑی اچھی بات کی تھی آپ نے. ڈاکٹر اسد صاحب بھی خوش ہو گئے تھے اس پہ. ضرور کیجیے. میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں, گیٹ می رائٹ ہو رہے ہیں, میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے جو پارلیمنٹیرینز ہیں یا جو بھی ہے اس پارٹی کے اندر آپ کوئی غیر قانونی کام کر ہی نہیں سکتے. اگر آپ کریں گے دوسرے دن خان صاحب نے آپ کو نکال دینا ہے. کوئی آپ کو وہ زمانہ تھا کہ جب آپ کے پارلیمنٹیرینز, ایم این ایز, ایم پی ایز لوگوں کو فیور آج کل شروع ہو گیا ہے. پی ٹی آئی کی حکومت میں یہ نہیں ہوتا ہے. پی ٹی آئی گلہ ہی ممبرز کا یہ ہوتا ہے کہ جی آپ ہمیں کچھ پار کرنے نہیں دیتے. نہیں ہونا چاہیے. ان کو چاہیے سرکار کے لوگ یا ان کا اپنا پروسیجر کے لاء کے مطابق یس سر نہیں ہونا چاہیے, یس سر نہیں ہوتا. یہ اچھا, یہ کنڈی صاحب آپ سے ایک سوال کرنا چاہ رہے تھے. کنڈی صاحب ایک سوال کرنا چاہ رہے ہیں. میں تو لائٹر موڈ میں سوال کرنا چاہتا ہوں. میں نے کہا ڈونلڈ بلوم کے ساتھ کیا مذاکرات آپ نے ان کی مہمان نوازی کی پشاور میں؟ نعمان وزیر خٹک صاحب نے ان کی مہمان نوازی کس چیز میں کی؟ آئے نہیں تھے وزٹ کرنے کے لیے؟ آپ جی وزٹ پہ آئے نہیں تھے ابھی؟ دیکھیں نہیں, میں آپ جو بھی یہاں آیا, جو آیا کون آیا تھا وزٹ پر, میں سمجھا نہیں. آپ ڈونلڈ بلوم کی بات کر رہے ہیں, یو ایس ایمبیسڈر کی بات کر رہے ہیں. وہ پشاور وزٹ پر آئے تھے, ٹھیک کہہ رہے, وزٹ پر آئے تھے تو کیا میرے سے بھی آ کر ملے تھے, میرے دفتر میں آ کر بیٹھے 2 گھنٹے میرے ساتھ دفتر میں بیٹھ رہے. وہ سارے جو کے پی کے کی جو معیشت ہے اس کو دیکھنے کے لیے کہ جو فاٹا میں اور کے پی کے میں انٹرونشنز کر رہے ہیں وہ کیا کیا جائے, کس طرح اکنامک ڈیولپمنٹ کی جائے, اس پر وہی جاننا چاہ رہے ہیں کنڈی صاحب کہ آپ نے ان کے سامنے وہ بیانیہ رکھا کہ جی ان کی حکومت نے آپ کے مطابق آپ کی حکومت گرائی تھی؟ نہیں, میں نے ان کے سامنے جو میٹنگ, ساری میٹنگ بیٹھی ہوئی تھی, ان کے سامنے یہ بات بالکل نہیں کی, کیونکہ وہاں اکنامک ڈیولپمنٹ کی بات ہو رہی تھی کہ فاٹا کے اندر کس طرح اگر یو ایس گورنمنٹ یا یو ایس اے آئی ڈی کے لوگ ساتھ تھے, ان نے یہ دیکھ رہے تھے کہ ہم کس طرح انٹرونشن کریں. 7-8 اچھے پوائنٹس ہم نے بتائے, میں نے 4-5 میں نے, باقی 2-3 چیمبر کے پریزیڈنٹ تھا, انڈسٹریل ایسوسی ایشن کا پریزیڈنٹ تھا. کنڈی صاحب جاننا چاہ رہے ہیں کہ آپ نے کیوں نہیں رکھا اپنا بیانیہ ان کے سامنے. کنڈی صاحب جاننا چاہ رہے ہیں. نہیں, یہ تو ایشو ہی نہیں تھا نا جی, یہ تو ایشو ہی نہیں تھا. وہ اور بات ہے کہ باجوہ صاحب کو میں ایک شادی میں ملا, ان کو میں نے کہا بڑی مہربانی نے آپ نے ہمیں پاور میں لائے, اس کے بعد آپ نے جو ہمارا ساتھ کیا اس پر مٹی پاؤ, میں جو آپ نے کیا. اور یہ فوج کی انوالومنٹ نہیں ہونی چاہیے ساتھ. یہ جنرل باجوہ سے یہ آپ نے کب کہا, یہ آپ نے کب کہا ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد یا ڈیورنگ ہز ٹینیور کہ آپ کی مہربانی کہ آپ ہمیں لے کے آئے؟ آفٹر ریٹائرمنٹ مجھے کسی شادی میں ملے تھے, تو ان کو میں نے یہ کہا, تو آپ نے ایڈمٹ کیا کہ تھینک یو جنرل باجوہ, آپ ہمیں حکومت میں لے کے آئے. یعنی کہ 2018 کے الیکشنز رگڈ تھے, آپ مان رہے ہیں خٹک صاحب؟ میں کو کہا کیا دیکھیں نا, آپ کو سب کو پتہ ہے, جب میں سینٹ میں شروع میں اب 2015 میں آئے تو بلوچستان کے سینیٹرز کہتے تھے کہ ہمارا تو سارے آرمی کے تھرو ہم آتے ہیں. اینڈ آئی واز شاکڈ. میں نے کہا یار کے پی کے میں تو یہ نہیں ہوتا, پنجاب میں تو یہ نہیں ہوتا. میں ان کی بات مانتا ہی نہیں تھا.
And slowly and steadily we realized that they were right. کہ جتنے بھی بلوچستان سے لوگ آتے ہیں they are stooges of the So establishment. 2018 میں جب آپ نے جنرل باجوہ کو تھینک یو کہا کہ تھینک یو آپ ہمیں گورنمنٹ میں لے کے آئے، تو آپ ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ 2018 میں پی ٹی آئی بھی آرمی کی اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے آئی، یعنی کہ الیکشنز رگ تھے 2018 کے؟ میں آپ کو یہ کہتا ہوں، میں 2018 کا نہیں کہا، میں ابھی بات کرتا ہوں، اس سال کی بات کرتا ہوں، مجھے شادی میں ملے تھے 2000. لیکن آپ نے ان کو کہا نا کہ شکریہ آپ ہمیں حکومت پہ لے کے آئے. یس، یہ میرا پرسنل ویو تھا، یہ میرا پرسنل ویو ہے. یس، ان کی جو سپورٹ یا کوئی گائیڈنس یا کچھ تھا جو ہم اس طرح حکومت میں آئے، اس کے ساتھ بڑا اچھا ہنی مون پیریڈ چلتا رہا. اس کے بعد جب نظر آنا شروع ہو گیا کہ کیا ہو رہا ہے، تو پھر آپ نے دیکھا اس کے بعد کیا ہوا. انہوں نے کہا نہیں، ہنی مون اوور، گو ڈاؤن دا ڈرین. اچھا، آپ کی فون کال آ گئی ہے درمیان میں، بٹ سینٹر اسد صاحب اس پہ کچھ کمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں. ڈاکٹر اسد صاحب دیکھیں، یہاں تک تو میں ان کی سپورٹ کروں گا کہ یہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ ہمارے بلوچستان کے کچھ سینیٹر فاٹا کے تو ایسے تھے جنہوں نے وہاں، اور بعد میں ان کے پی ٹی آئی کی حکومت میں بھی مشیر اور وزیر رہے، جو سینیٹ میں کھڑے ہو کے بار بار ہماری ووٹنگ کے بعد یہ کہتے تھے کہ ہم ایجنٹ ہیں اور ہمیں فخر ہے کہ ہم ان کے ایجنٹ ہیں، اور انہوں نے ہمیں یہاں پر بٹھایا لا کے. جو یہ آج مان رہے ہیں، ہم ان کو 4 سال پہلے 5 سال پہلے سے یہ بات سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے بڑی کوشش کی کنڈی صاحب کو ناراض کرنے کی اور غصہ دلانے کی، لیکن وہ میرے سے بعد میں آئے ہیں اور انہوں نے یہ میری باتیں نہیں سنی، اور ایگزیکٹلی وہی بات کی ہے جو میں نے آپ کو پہلے سوال پہ بتایا تھا کہ کیوں بلاول صاحب نے اور زرداری صاحب نے یہ بیان دیے. سر ظاہر ہے ابھی حکومت میں ہے نا، ابھی تو حکومت میں ہے، لیکن لاوا ایسے ہی سر انڈر دا سرفیس لاوا ایسے ہی پکتا ہوتا ہے، پھر ایک دم پھٹتا ہے لاوا. ڈیموکریٹک پیج یہ ہے، 1 پیج، آپ سمجھے اس بات کو. اور جہاں تک یہ ہے کہ سر یہ 1 پیج نہ کریں، یہ جو بھی 1 پیج کی بات کرتا ہے اس کے بعد اس 1 پیج کا ایسا حشر ہوتا ہے کہ ہم نے کوئی نیازی نیب گٹھ جوڑ نہیں کیا کہ ہم کیسز کر رہے ہیں، ادارے کر رہے ہیں. آپ کے آئینی ادارے انہیں چور ثابت کر رہے ہیں، زکوٰۃ فنڈ اور دوسری چیزوں کا. اور یہ تو وہ بلا ہے جو دودھ پیتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑا گیا اور اس کے مونچھوں پہ بلائی لگی ہوئی تھی جب پکڑا ہے. یہ کیسے وہ ڈینائی کر سکتا ہے؟ ایک عدالت اسے وارنٹ گرفتاری جاری کرتی ہے، دوسری پہ یہ ہائی کورٹ میں جا کے اور وہاں پہ اپلیکیشن دیتے ہیں شام کو، اور وہ پھر اعتراضات لگاتے ہیں اور وہ اسے مینٹین رکھتے ہیں کہ جی یہ بالکل کورٹ نے صحیح ایشو کیا ہے. سر ڈاکٹر اسد صاحب توشہ خانہ کے علاوہ ایک بھی کیس عمران خان پہ کرپشن کا ہو تو بتا دیجیے. توشہ خانہ بھی پرائمرلی جو ہے وہ میل پریکٹس کا ہے، انلیگل پریکٹس کا ہے، کرپشن اس میں بعد میں آپ لوگوں نے ڈلوائی ہے. تو کوئی بھی ایک کیس اس کے علاوہ، لیکن عمران خان کے دور حکومت کے کرپشن کے اتنے کیسز آپ لوگ میڈیا پہ پریس کانفرنسز پہ آ کے گنواتے ہیں، لیکن ایک کیس نہیں آپ کر سکے ان پہ. دیکھیے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ابھی پروف نہیں ہوا، لیکن کیسز ساری کرپشن کی نہیں ہے. یہ فرق ہوگی کون تھی؟ یہ وہ جو ملین پاؤنڈز آئے تھے یو کے گورنمنٹ نے، لندن ہائی کورٹ نے آپ کو دیے تھے، گورنمنٹ آف پاکستان کے پیسے تھے، وہ کہاں گئے؟ ایسے نہ کہیں، لوگوں کو غلط بیانی نہ کہ آج دیکھیں نا وہ کہاں گیا وہ ڈیم فنڈ والا جس نے سب سے بڑے آئینی عہدے پہ بیٹھ کے سپریم کورٹ پہ کیسے غلط فیصلے کیے، اور وہ خود مان رہا ہے کہ میں نے غلط فیصلے کیے. اور بابا تمہارے کانسٹیٹیوشن کو آپ جب ڈیفائن کرتے تو ایک ڈاٹ اور ایک کامے سے قوموں کی زندگیاں جو ہیں، لیڈ پارٹیوں کی اور انسانوں کی زندگیاں اور خاندانوں کی تباہ ہو جاتی ہیں. اور آپ یہاں بڑے آرام سے کہہ رہے ہیں کہ جناب میرے سے تو بڑی غلطیاں ہوئی اور میں نے کیسز بھی غلط کیے، مان رہے ہیں. یہ وہی ہے نا جو کہتے تھے میں صبح 4 MPS کا ناشتہ کرتا ہوں فوراً ڈسکوالیفائی کر دیتا ہوں. 4 سینیٹ کو انہوں نے بلایا، میرے ساتھ بیٹھے تھے اور 5 منٹ میں 2 واپس آئے تو وہ ڈسکوالیفائی تھے، سعدیہ عباسی اور ہارون اختر، اور باقی 2 بچ گئے. تو یہ تو اس قسم کے وہ کر رہے تھے. آج مجھے نہال ہاشمی کی وہ تقریر کراچی والی یاد آ رہی ہے جس میں وہ کہتا تھا کہ آپ کے بچوں نے بھی یہاں رہنا ہے. وہ ٹھیک کہتا تھا، آج ان کو اپنے بچوں کی فکر پڑ گئی ہے، کوئی ان سے بات کرنے کے لیے تیار نہیں، وہ باہر نہیں نکل سکتے. جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں انہوں نے یہ بھی ایڈمٹ کیا ہے یا ایک طرح سے گلٹ کا، شیم کا شاید اظہار کیا ہے کہ جی سب کرتے ہیں غلط فیصلے، مجھ سے بھی ہو گئے ہوں گے. اللہ معافی، پھر آپ کو اس عہدے میں بیٹھنا ہی نہیں چاہیے تھا. اگر آپ اتنے کمزور شخص رہتے ہیں تو آپ کو بیٹھنا ہی نہیں چاہیے تھا.
आपने तो मियां नवाज शरीफ के ट्रीटमेंट जब वो हॉस्पिटल में सर्विसेज में थे तो अपने भाई को बोर्ड में शामिल कर दिया था ट्रीटमेंट बोर्ड में, साजिद निसार प्रोफेसर को। आप क्या बातें करते हैं, क्या क्या बातें आपकी सुनाई दे। आप तो वो लोहे के चने कहते थे ख्वाजा साद रफी को, ओए लोहे के चने इधर आओ, तकब्बुर। आज ये अपनी जो है उससे माफी मांगे अल्लाह से। मियां नवाज शरीफ ने उस वक्त भी कहा था जब मुशर्रफ ने पकड़ा था और मैं कराची कोर्ट में, हाई कोर्ट, सिंध हाई कोर्ट में मिलने गया था, उन्होंने कहा था मेरे लिए अल्लाह ही काफी है। मुझे आज भी उनके अल्फाज याद है और हर बार वो सुरखरू होते हैं, ना सिर्फ यहाँ की कोर्ट से, ना सिर्फ यहाँ सुप्रीम कोर्ट से, ना सिर्फ यहाँ नैब से, बल्कि लंदन हाई कोर्ट से बार बार उनको जो है वो डैमेज देना पड़ रहा है। और पार्टी हमारी जीत रही है और मियां नवाज शरीफ को उन्होंने क्लीन किया, शरीफ फैमिली को किया, सारा खानदान आपने नैब न्याजी गठजोड़ करके वीडियो दिखा के और अंदर कर दिया। क्या निकला आपके? ठीक, आज भी हम फेस कर रहे हैं, ये कहते हैं ना अपने केसेस बचाने आए थे, हम एक लीगल प्रोसेस पूरा कर रहे हैं। मियां नवाज शरीफ सेरी खा के रोजा रख के सुबह 9 बजे वहां पहुंचते थे और 151 जो है वहां पे उन्होंने अपनी पेशियां भुगती है रोजे की हालत में। सर ये जितनी माजी की ज्यादतियों का आप जिक्र कर रहे हैं अपने हवाले से, अपने मौकिफ के एतबार से, एग्जैक्टली यही ग्रीवेंसेस अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आपकी हुकूमत से, पीपल्स पार्टी की हुकूमत से, मैं उसमें इस बात से इत्तेफाक नहीं करता कि जब मियां नवाज शरीफ को पैमरा ने बैन किया था उनकी तकारीर को, तो ये लोग सारे टीवी पे आप निकाल के देख लो, उसको ये कहते थे कि एक मुजरिम है जिसको टीवी पे नहीं आना चाहिए। क्या बातें आप कर रही हैं? इनकी कैबिनेट में रोज क्या बात होती थी? शेख रशीद बाहर आके क्या कहते थे? वो यही कहते थे कि हमारा मसला नवाज शरीफ नहीं, इसको बाहर भेजो, सुकून आ जाएगा, महंगाई असल मसला है। हमने इनको 4.53 पे दी थी महंगाई। ठीक है, कहां पे लेके ये इकोनॉमी पे डिबेट कर लेते हैं, इकोनॉमी पे डिबेट कर लेते हैं, ब्रेक के बाद डिबेट करेंगे अगले सेगमेंट में। लेकिन इस सेगमेंट में थैंक यू सो मच कि आपने ये टॉपिक छेड़ दिया है। मैं एग्जैक्टली इसी टॉपिक पे आ रही थी। इमरान खान की तकरीर, उनका बयान, तमाम मुकम्मल नशरी पाबंदी इमरान खान पे लगा दी गई है। पीपल्स पार्टी की हुकूमत में फैसल करीम कुंडी साहब इसे किस तरह डिफेंड करेंगे? आपकी गवर्नमेंट के अंडर का ये काम है। देखें इसमें दो चीज़ें हैं। देखें कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिस पे आप इसको भी डिफेंड कर रहे हैं? बात तो मुकम्मल कर रहे हैं ना करूँ बात। मुझे बहुत हैरत हुई है कि पीपल्स पार्टी इसको डिफेंड करेगी। नहीं मेरी बात तो मुकम्मल करें, मैं डिफेंड तो नहीं कर रहा हूँ। पहले से मुझे कह रहे हैं आप डिफेंड करने। अच्छा करें, चल आप जवाब दीजिए। देखिए मैं समझता हूँ कि किसी के ऊपर भी पाबंदी नहीं होनी चाहिए। अनफॉर्चुनेटली सेंटर साहब जो हैं उन्होंने बात की। देखिए माजी में भी ये चीज़ होता रहा। मैं थोड़ा सा एक लाइनर दूंगा कि पीटीआई के लोग निकलते थे नैब ऑफिस से और कहते थे कि अगले हफ्ते फलां पकड़ा जा रहा है, एक हफ्ते के बाद ये पकड़ा जा रहा है। बहुत गलत बात है। इन्होंने आजम स्वादी साहब की बात की। मैं कहता हूँ कि पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं होनी चाहिए। पीपल्स पार्टी का पहले दिन से स्टांस है, अगर कोई ज्यादती हुई बिल्कुल नहीं होनी चाहिए थी। ठीक है, और अच्छी बात होती, अभी वो फौत हो गई है, खुदा उनको बख्शे, अकरम दुरानी साहब जो कि इस वक्त तो नहीं है, लीडर ऑफ द अपोजिशन थे, खैबर उनकी वालदा 85-90 ईयर्स उसकी एज थी और नैब की पेशी पे जाती थी सुबह से शाम तक, लेकिन उस वक्त कोई आवाज़ नहीं उठाता था। उस वक्त हर कोई हंस रहा था कि बहुत अच्छा हो रहा है, लेकिन ये नहीं पता कि हमारे लिहाजा जब हम सियासतदान आपस में नहीं बैठेंगे, अपने मसाइल खुद हल नहीं करेंगे, तो हमें ये चीज़ भुगतनी पड़ेगी। मैं कहता हूँ कि किसी के ऊपर भी पाबंदी, जो नशरियात पे पाबंदी नहीं होनी चाहिए, लेकिन हमें भी, मुझ समेत तमाम सियासतदानों को ये भी देखना चाहिए कि हम इदारों को पॉलिटिक्स में न धकेलें। हम ऐसी चीज़ें न करें जिससे जो है एक ऐसी फ़िज़ा है जो कि हम अपने लोगों को क्या इदारों के ख़िलाफ़ जो भड़का रहे हैं या उठा रहे हैं। लेकिन कानूनी कार्रवाई करें ना आप इमरान खान नशरियात पे। मैं देखिए, मैं पैमरा के पास भी ये हक मौजूद है, हुकूमत के पास भी हक मौजूद है। मैं कहता हूँ कि नशरियात पे पाबंदी नहीं होनी चाहिए। अगर वो चीज़ें, अगर आप जिक्र करें किसी स्पेसिफिक चैनल का, लेकिन अनफॉर्चुनेटली प्रॉब्लम ये हो गया है गरीदा आजकल कि हमें आज पता है कि फ़लाँ चैनल जो है, सिवाय 2-4 के, कि फ़लाँ चैनल को हम सुने और फ़लाँ को सुने, उसका दरमियानी रास्ता इख्तियार करें, तो ये पॉइंट ऑफ व्यू होगा। हर पार्टी के तर्जुमान चैनल बन चुके हैं, एंकर्स जो हैं पार्टी के तर्जुमान बन चुके हैं। मेजॉरिटी कह रहा हूँ, मैं सारों को नहीं कह रहा हूँ। अब ये सूरत हाल आ गई है कि हर चीज़ में सियासत आ गई है, लिहाजा ये चीज़ें उनको आदत चाहिए। लेकिन मैं समझता हूँ कि इमरान खान पर नशरी पाबंदी हटनी चाहिए, बिल्कुल हटनी चाहिए, ताकि लोगों को पता चले कि ये शख्स सिर्फ अपनी ज़ात के लिए सब कुछ है। क्योंकि जब वो कहता है कि और ये आप हुकूमत का हिस्सा होते हुए कह रहे हैं, वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी एक वज़ीर के ओहदे के मुताबिक, तो आप क्या कह रहे हैं कि मुझे एक स्क्रिप्ट आ जाए और मैं वो पढ़ूँ?
یہ کروں نہیں مجھے بڑی اچھی بڑی خوشگوار ہے. نہیں دیکھیں میں اس کو اپریشیٹ ایئر وائی دیکھیں ایئر وائی پہ پابندی پی ایم ایل این ایئر وائی پہ نہیں جاتی, ہم جاتے ہیں, مطلب ہمیں جانا چاہیے, پوائنٹ آف ویو دینا چاہیے. جو ہے پی ٹی آئی والے جو ہیں وہ سما پہ نہیں جاتے ایک چینل پہ, وہ سمجھتے ہیں بائیکاٹ ابھی کھول دیں, میرے پاس بھی خیر نہیں آتے تھے لیکن بائیکاٹ ابھی یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. میں اگر آپ کے چینل پہ نہیں آؤں گا, میں اگر آپ کے چینل پہ نہیں آؤں گا, میرے پارٹی کا پوائنٹ آف ویو نہیں آئے گا, میرے پارٹی کے لوگ نہیں آئیں گے, میرا پوائنٹ آف ویو نہیں آئے گا, 1 وے ٹریفک جاری ہوگی, بولیں گے بس یہ تو سر یہ پارٹی کے پوائنٹ آف ویو سے زیادہ یہ ایک آئینی حق ہے, یہ ایک جمہوری پارلیمانی حق ہے, یہ اس سے روگردانی کرنے کے مترادف ہے, اور اسی لیے آپ نے کہا کہ عمران خان پہ نشری پابندی ہٹنی چاہیے. بالکل ہٹنی چاہیے, میں سمجھتا ہوں کہ ہٹنی چاہیے, اور تاکہ لوگ دیکھیں اور لوگ جج کریں کہ کون لیڈر کیا کر رہے ہیں. ڈاکٹر اسد صاحب آپ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان پہ پابندی نہیں ہونی چاہیے, نشری پابندی نہیں ہونی چاہیے, ان کی تقریر وغیرہ سے پابندی ہٹ جانی چاہیے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ برقرار رہے؟ پابندی تو نہیں ہونی چاہیے, بالکل ٹھیک بات کی ہے سیاسی لیڈرشپ پہ یا سیاستدانوں پہ, لیکن سیاستدانوں کو بھی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا چاہیے. ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے کہ ڈرٹی ہیری کی بات ہو, لیٹر کی بات ہو. یہ سائفر کی بات جو ہے, میرے سینیٹر بھائی جو ہیں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, کبھی بات نہیں کریں گے یہ ان سے. وہ وہاں پر امریکنز نے جو بھیجا تھا اتفاق سے, وہ کچھ سیکنڈز کے لیے یا منٹس کے لیے یہ نیٹ پہ آیا تھا, اور میں نے لیٹر پڑھا تھا. اس میں کیا تھا, اس میں یہی لکھا ہوا تھا کہ ڈفرنٹ لیڈر جو ڈفرنٹ پارٹی سے, سینیٹر شہری رحمان سے اور فلاں سے وہ لوگ ملے ہیں, اور ہمارے سے ملے ہیں, اور حمزہ صاحب سے ملے ہیں, اس طرح کی باتیں لکھی ہوئی تھی. اور انہوں نے ساتھ یہ بھی لکھا ہوا تھا کہ اس طرح کی میٹنگ جو ہے روٹین میں ہوتی ہیں. ابھی یہ نعمان وزیر خٹک صاحب نہیں ملے ان سے, تو اس کو انہوں نے کہا دیا کہ جی ایبسلوٹلی ناٹ, واہ بھی واہ, کمال ہے. اور پھر جو اس سے یو ٹرن لیا اور جو نقصان پہنچایا پاکستان کو, ایز وہ ہمارے ریلیشن شپ خراب ہوتے ہیں, لوگ سوچتے ہیں کہ یار کیسے کے لیڈرز ہیں. تو ان کو بات جب ہم سمجھاتے تھے اس وقت نہیں سمجھتے تھے. ٹھیک ہے, شاہد اللہ خان نے کہا نہیں تھا کہ جب آپ روئیں گے تو آپ کے آنسو صاف کرنے والا کوئی نہیں ہوگا. اس کا جواب خٹک صاحب سے لیتے ہیں. کنڈی صاحب نے یہ سوال جنریٹ کیا تھا. اب وہ نوجوانوں کے جو لیڈر ہیں وہ کہہ رہے ہیں میں 72 سال کا ہوں, مجھے معاف کر دیں, عدالتیں بلا رہی ہیں, وہ جا نہیں رہے. اور بابا حکومت نہیں بلا رہی, رانا ثناء اللہ سر نواز شریف بھی تو واپس نہیں آ رہے نا پاکستان. نواز شریف نے بھی تو عدالتوں کا سامنا نہیں کیا پچھلے 2.5-3 سال میں. پھر پی ٹی آئی بھی یہ سوال کرے گی. یہ سوال لے کے آپ کی طرف بھی آئیں گے. خٹک صاحب سے کچھ مزید سوالات کرنے ہیں, کنڈی صاحب بھی موجود ہیں. لیٹس ٹیک اے شارٹ کوئک بریک اینڈ دین ویل کم بیک. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پروگرام میں آج موجود ہیں فیصل کریم کنڈی صاحب, سینٹر ڈاکٹر اسد اشرف صاحب اینڈ سینٹر نعمان وزیر خٹک صاحب. سینٹر نعمان صاحب آپ کی طرف آؤں گی. اس چیز کو تو آپ اپریشیٹ کریں گے بیکاز آپ بڑی سچی کھری بالکل بے لاگ دو ٹوک قسم کی آپ بات کرتے ہیں. اس کو تو آپ اپریشیٹ کریں گے کہ جہاں میں نے سوال کیا کہ عمران خان پہ نشری پابندی غلط ہے, کنڈی صاحب نے حکومت کی کابینہ کا حصہ ہوتے ہوئے اسے غلط کہا اور کہا کہ اسے ختم ہونا چاہیے. ڈاکٹر اسد صاحب کی اپنی پارٹی کی حکومت ہے, انہوں نے بھی اختلاف کیا اور کہا کہ اسے ختم ہونا چاہیے. لیکن جب نواز شریف پہ آپ کی حکومت میں پابندی لگی تھی تو آپ لوگ اس کو ڈیفینڈ کرتے تھے, پوری پارٹی پوری کیبنٹ. تو یہ تو آپ اپریشیٹ کریں گے کہ آپ کے سیاسی مخالفین زیادہ بردباری کا یا زیادہ میچورٹی کا مظاہرہ کر رہے ہیں, سینٹر نعمان صاحب, یا نہیں؟ نہیں, تھینک یو غریدہ. لیکن بیفور آئی آنسر دس کوشچن, میں جو باقی اتنی ڈسکشن ہوئی دونوں باقی میرے ساتھیوں نے جو بولا, لیٹ می جسٹ کمنٹ. نمبر 1, آپ کو میں پہلے بات جیسے کہہ رہا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ کی انوالومنٹ ان الیکشن, لیٹ می بی ویری کلیئر, ادر دین اسٹیبلشمنٹ انوالومنٹ ان الیکشن آف سینیٹرز ان بلوچستان, مجھے 2018 کی الیکشن میں کہیں یہ نہیں نظر آیا کہ پی ٹی آئی کو اسٹیبلشمنٹ نے اپوز کیا ہو. نام مجھے کے پی کے میں جو میں انوالوڈ تھا بڑا, ادھر کوئی مجھے نظر نہیں آیا کہ وہ ایکسٹرا سپورٹ کر رہے ہوں, نہ اپوز کر رہے تھے نہ سپورٹ کر رہے تھے. لیکن جہاں تک میں نے بات کی آپ کو, وہ مطلب ہاں they were neutral, they were not siding, not neutral in the negative sense, actually in the positive sense میں بات کرتا ہوں, جو ہونا بھی چاہیے ان کو, very frank ہونا بھی چاہیے. اگر ملک نے آگے چلنا ہے, ڈیموکریسی میں چلنا ہے, they have to remain out, not neutral, out of this process, just ensure security وغیرہ. جہاں تک آپ نے بات کی کہ یہ ابھی پیمرا کا جو چیزیں آئی ہیں اس خان صاحب پر جو لگایا گیا, I think with all respect کہ باقی دو ہمارے ساتھیوں نے ابھی بات کی اس کے اوپر کہ یہ غلط ہوا ہے, very gracious of them and very بالکل انہوں نے صحیح بات کی, ان کا اپنا opinion تھا اور I admire their frankness on this issue.
لیکن آپ جہاں تک یہ بات کرتی ہیں نا کہ خان صاحب کو آپ نواز شریف کے ساتھ کمپیئر کرتی ہیں, I'm sorry, that's comparing oranges with apples. یہ نہیں کر سکتی. اس پر کیس تھا کچھ اور کرپشن کا, فائنینشیل کرپشن کا, اور خان صاحب پر کیس کیا ہے کہ میں نے آپ کو ایک گفٹ دیا, خریدا, کنڈی صاحب کو میں نے گفٹ دیا, اشرف صاحب کو میں نے گفٹ دیا, اس نے آگے وہ کسی اور کو دے دیا. وچ لا ڈیڈ ہی بریک؟ کون سا لا؟ ایتھکس سیپریٹ ایشو, کہ ایتھیکلی یہ شاید غلط بات ہو کہ آپ کو چیز ہو, لیکن کہاں پاکستان کے اندر آپ کسی کو شادی میں, کسی کی برتھ ڈے میں, کسی کے بچہ پیدا ہونے پر آپ گفٹ دیتے ہیں. بہت دفعہ پرسنلی ایز اے فیملی میں بات کروں, وہ گفٹ پاس آن ہوتا ہے, پہلے ہوتا ہے, ہم آگے کسی کو دیتے ہیں. تو توشہ خانہ کیس اگر وہ قانون کے مطابق اس کی جو پرائس ڈٹرمنیشن کی گئی ہے, ویلیویشن کی گئی ہے, اگر وہ صحیح پروسیس نہیں سر, sorry to cut you in, but just to set the record straight, توشہ خانہ والے کیس میں کرپٹ پریکٹسز کا جو شق ہے وہ بھی لاگو ہے وہاں پر. اب اس پر ڈسکس کریں گے تو بہت بات آگے چلی جائے گی. You want me to explain that? میں آپ کو یہ میں آپ کو اپنا تو میرے خیال میں نیکسٹ ٹو امپاسبل, اٹ از کمپیئرنگ, there is no comparison. لیکن when we were talking about پیمرا کی پابندی, when we were talking about and discussing پیمرا کی پابندی, تو we did not mean, یا I did not mean کہ نواز شریف یا عمران خان سیاسی طور پہ برابر ہیں. وہ آپ کا ایک ٹیک ہوگا پولیٹیکل. میں صرف پابندی کے حوالے سے کمپیریزن ڈرا کر رہی تھی, جسٹ پابندی, پرسن اے پرسن بی. اگر پرسن اے پہ پابندی ماضی میں لگی تھی, آپ لوگ درست کہتے تھے, تو آج پرسن بی پہ پابندی لگی ہے, اسے آپ غلط کیسے کہہ رہے ہیں؟ جسٹ دس از دیٹ کمپیریزن ان کانٹیکسٹ آف دا پابندی. سر میں آپ کو غریدہ بات بتاتا ہوں کہ جو آپ جو بھی ڈیسیژن دیتے ہیں نا, یو گیو اے شو کاز نوٹس, یو ہیئر دی ادر پارٹی, ہیئر دی ادر پارٹی کرنے کے بعد آپ ایک اسپیکنگ آرڈر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, whether it was نواز شریف کیس اور عمران خان کیس, پیمرا should have heard, دوسرے کو بلا کر سنتا اس کے. تو نواز شریف کے ساتھ یہ نہیں ہوا تھا نا, آپ لوگوں نے بالکل بلینکٹ اینڈ ابرپٹ بین لگا دیا تھا, تو اس کا مطلب ہے کہ آپ لوگوں نے غلط کیا تھا, آپ کی گورنمنٹ نے غلط کیا تھا. مجھے نہیں پتا اس وقت ان کو سنا تھا یا نہیں سنا تھا, لیکن میں آپ کو ایز اے پرنسپل بات کر رہا ہوں کہ آپ یو مسٹ ہیئر بیفور کنڈیمنگ سم ون, یو مسٹ ہیئر ہم آؤٹ اینڈ دین ڈو اے سوڈو انکوائری. سر کنڈی صاحب گورنمنٹ میں ہوتے ہوئے کنڈیم کر رہے ہیں, آپ لوگ گورنمنٹ سے باہر آ گئے ہیں, لیکن آپ اسے کنڈیم نہیں کر رہے ہیں کہ جو کیا گیا تھا وہ غلط تھا ماضی میں. کنڈی صاحب گورنمنٹ کا حصہ ہوتے ہوئے کنڈیم کر رہے ہیں, اسد صاحب ان کی پارٹی گورنمنٹ کا حصہ ہے, کنڈیم کر رہے ہیں وہ اس کو. ریدہ آپ میری بات, میں آپ کو کیا کہہ رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں اگر اس وقت انہوں نے نہیں سنا اس کو, نواز شریف کو جس کو نہیں سنا, یا وٹ ایور ریزن ہی could not come, they should have heard him. سننے کے بعد میں نے کہا اس کے بعد جو بھی فیصلہ کرا. سائفر کی میں آپ کو بات کر دوں جی, ٹھیک ہے نا, یہ سائفر کا ورلڈ اوور ہے, غلط چیز ہو رہی ہے. آپ جو بھی جتنے ایمبیسڈر دنیا بھر میں ہوتے ہیں, جس ملک کے بھی ہوتے ہیں, وہ بڑے لوگوں سے ملتے رہتے ہیں اور وہ ایک میسج بھیجتے ہیں اپنے فارن آفس کو. جو ایک سائفر کیا ہوتا ہے, ایک کوڈڈ میسج ہوتا ہے نا, خط ہے, ای میل ہے, کوڈڈ ای میل سمجھے اس طرح ہے, یا خط ہے, جو بھی آپ ٹیلی گرام ہے, جو بھی آپ سمجھے, ٹھیک ہے, وہ بھیجتے. اس نے بھیجا کہ وہ ایک آدمی آیا تھا میرے ساتھ بیٹھا بات کر رہا تھا, اس نے اپنا اوپینین ظاہر کیا, اس کے اندر یہ چیزیں لکھی ہوئی تھی, which was ایک نیگیٹو چیز تو تھی, لیکن وہ ایک انڈیویجول کا اوپینین تھا. واز اٹ یو ایس گورنمنٹ اوپینین؟ آئی ڈاؤٹ اٹ واز یو ایس گورنمنٹ اوپینین. تو یہ جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں, یہ کسی نے غلط بات بتائی آگے خان صاحب تک جو گئی کہ یہ یو ایس گورنمنٹ کی اوپینین ہے, whereas it was not یو ایس گورنمنٹ اوپینین. اور جب آپ کہتے ہیں یو ٹرن فلانا ٹرن, سر آپ تو اپنی عمران خان صاحب کے بیانیے سے مکمل آل ٹوگیدر آپ نے بالکل مجھے اجازت دیجیے لفظ یوز کرنے کا, یہ چلے نہیں کرتی, آپ نے تو 180 ڈگری کا ٹرن لے لیا ہے. سر آپ کہہ رہے ہیں کہ امریکی حکومت اس کا حصہ نہیں تھی, صرف ڈونلڈ لو اس کا ذاتی اوپینین تھا. بالکل صحیح. جیسے ابھی آپ جیسے کہتے ہیں یو ایس ایمبیسڈر میرے سے آ کر بیٹھا ہوا تھا, گپ شپ میں اور چائے پی رہے کچھ کر رہے, اس نے کوئی اپنا اوپینین دے دیا. اب اس اوپینین دے کر میں نے آگے اگر بتایا اور اس کو ایک غلط سینس میں بتایا, بیسیکلی دیٹ نہیں, لیکن سر ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ وہ کس کیپیسٹی میں آپ سے ملاقات کر رہے ہیں, کہ وہ پرسنل کیپیسٹی میں کر رہے ہیں, پروفیشنل کیپیسٹی میں کر رہے ہیں. ہی از دا ایمبیسڈر, وہ جو بھی کہے گا سر, دس آر دا ڈپلومیٹک نارمز. آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈونلڈ لو کا ذاتی بیان تھا, جبکہ آپ کی پارٹی عمران خان کا تو پورا بیانیہ یہی تھا کہ جی وہ امریکی حکومت کی طرف سے نمائندگی تھی. دیکھیں غریدہ, میرے خیال میں ہم جو ہے نا پی ٹی آئی والے جتنے بھی ہیں, ہم تو خیر اتنے حکومت میں رہ چکے نہیں ہیں, میں پرسنلی یا باقی سب لوگ, ہمیں اتنے انٹریکیسیز آف یہ ڈپلومیسی کا ہمیں نہیں پتا ہوتا کیا ہوتا ہے. یہ چیز سامنے آئی, اس لیٹر میں لکھا ہوا تھا, سیکرٹری صاحب نے بتایا کہ یہ اس کا اوپینین ہے یو ایس گورنمنٹ. اٹس آل رانگ, اٹ واز نیور دیئر. یو ایس گورنمنٹ کا کبھی جو اپنا سوچ تھی وہ کچھ اور تھی. اس لیٹر جو لکھا اس کا, تو سائفر کو میں صرف ہائی لائٹ یہ کرنا چاہ رہا تھا
کہ سائفر از اے نارم. آپ کی کورسپونڈنس بٹوین یور فارن آفس اور باقی جتنے ایمبیسڈرز ان کے ساتھ ہوتی رہتی ہے. وہ اوپینین آتا ہے, ناٹ دیٹ انٹرسٹنگ اوپینین کم نہیں ہو سکتا. انٹرسٹنگ, ویری انٹرسٹنگ. ڈاکٹر اسد صاحب اس پہ ضرور کمنٹ کرنا چاہیں گے. سر, سینیٹر نعمان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہماری حکومت نے عمران خان نے, یہاں تک کہ فورن منسٹر نے اس کو غلط انٹرپریٹ کیا, اعظم خان نے اسے غلط انٹرپریٹ کیا. وہ صرف ڈونلڈ لو کا ذاتی بیان تھا, کوئی امریکی گورنمنٹ شامنٹ اس میں انوالو نہیں تھی رجیم چینج میں. دیکھیں اس پہ کوئی 20 شہروں میں کوئی 20 تقاریر ہوئی اور قوم کا کس طرح اور دنیا میں کس طرح وہ اس کو پورٹری کیا گیا وہ آپ کے سامنے ہے. سینیٹر نعمان عزیز میرے کولیگ ہیں اور مجھے بڑی خوشی ہے کہ یہ سچ بولتے ہیں, اور انہوں نے ایک میٹنگ آج میں بہت زیادہ سچ بول دیا سینیٹر نعمان صاحب نے اس پروگرام میں. سچ بولتے ہیں. میں آپ کو ایک ہلکا سا 2 جملوں میں بتا دوں گا کہ انہوں نے ایک ادارے کو کہا کہ آپ نے یہ بتایا کہ آپ کی اتنی انکم ہے اس سلائیڈ میں, اور دوسری میں آپ 83 ارب روپیہ مانگ رہے ہیں کہ ہم نے ایکسٹینشن کرنی, تو آپ اس پیسے سے کیوں نہیں کرتے. ان بیچاروں کا اتنا ہی کہنا تھا کہ ان کو سائیڈ لائن کر دیا گیا پی ٹی آئی سے, اور یہ سائیڈ لائن ہی رہے. وہ کہہ رہے, ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ وہ حکومت کا حصہ نہیں, انہیں کچھ نہیں پتا, وہ اپنی ذاتی رائے دیتے ہیں اور بالکل ٹھیک دیتے ہیں. میرا خیال ہے میں ان کے ساتھ رہا ہوں, میں میٹنگ میں بھی رہا ہوں, یہ بالکل اپنی صاحب رائے دیتے ہیں, اور میرا اس میں کوئی ان سے وہ نہیں ہے, ٹکراؤ نہیں, وہ بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں. دیکھیں ایسے پرائم منسٹر کے ساتھ جب ہم باہر جاتے ہیں تو وہ ہمیں کہتے ہیں کہ جی ہم اپنے بچوں کا اور اپنے ٹیکس پیئرز کا پیسہ جو ہے پاکستان کو اور پاکستان جیسے ملکوں کو دیتے ہیں فار ایجوکیشن اینڈ ہیلتھ کے لیے. تو ہم انہیں فیس کرتے, وہ کہتے ہیں کہ جی آپ کا ملک تو بڑا کرپٹ ہے, تو ہم کہتے ہیں آپ کا نہیں ہے. تو وہ ہمیں جواب دیتے انٹرنیشنل فورم پہ کہ آپ کا پرائم منسٹر صبح اور شام یہ دنیا کو بتا رہا ہے ہائیسٹ آفس میں بیٹھ کے اسلام آباد میں کہ وی آر کرپٹ, تو آپ ہم سے کیوں گلا کر رہے ہیں. دیکھیں یہ چیزیں جو ہے نا اس کو روکنا چاہیے, اور یہ پیمرا بنی اسی لیے ہے. میں آپ کو کہنا چاہ رہا ہوں پیمرا کا ترجمان کا بیان دیکھیں جو نواز شریف کے بینچ پہ دیا تھا, اور اس کے بعد آپ کے یہ سینئر جو میں کیا کہوں بابے قسم کے وہ سیاستدان ہیں, جن وہ انسٹیٹیوشن ہے صحافت کے, وہ اس ترجمان کی جو ہے وہ فیور کر رہے تھے, اور آج وہ اسی کیمرہ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کے پاس کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے کہ رائٹ. سر ٹائم کم رہ گیا, نکال کے دیکھ لیں, ریکارڈ دیکھ لیں آپ. ٹھیک ہے, ٹائم کم رہ گیا. میں کنڈی صاحب کا اسٹیٹمنٹ ضرور لینا چاہ رہی ہوں. کنڈی صاحب اگر آپ اس ڈیبیٹ پہ کچھ کمنٹ کرنا چاہتے ہیں, نمبر 1. نمبر 2, عمران خان کہہ رہے ہیں کہ مجھے جھوٹے مقدمات میں بلایا جا رہا ہے اور میرے قتل کا منصوبہ ہے. سو یہ بہت سیریس ایلیگیشن ہے. 2 چیزیں ہم ہمیشہ دعا گو ہیں کہ ہمارے جو بھی پولیٹیکل اپوننٹس ہوں یہ چیزیں نہ دیکھیں, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی نے بہت سی لاشیں اٹھائی ہیں اپنے لیڈرشپ کی, اپنے ورکرز کی, مختلف اس پہ, اور ہم کبھی بھی یہ نہیں کریں گے. اور یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کی بہت بڑی زرداری صاحب پر تو الزام لگا چکے ہیں وہ ڈائریکٹلی. نہیں, کل میں ایک الجزیرہ کے پروگرام میں بیٹھا ہوا تھا, الجزیرہ انگلش میں, جس میں عمران خان صاحب نے اس میں زرداری صاحب کا نام نہیں اٹھایا, انہوں نے 1-2 اور نام اٹھایا. جس طرح اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یو ایس نہیں تھا, اب ڈونلڈ لو کی ذاتی رائے تھی, اب پتہ نہیں کل کیا ہو جاتا ہے, کل کیا نہیں ہوتا. جس طرح باجوہ صاحب کے متعلق پہلے کیا کہتے تھے کہ ہمارے فورن پالیسی واٹ ایور جو ہے, اس کے بعد جیسے ریٹائر ہوئے انہوں نے کہا کہ نہیں یہ ٹوٹلی انہوں نے کہا غلط ہے. آپ کہہ رہے ہیں زرداری صاحب پر جو الزام لگایا ہے عمران خان میں صاحب نے, کہتا ہوں غلط ہے. دیکھیں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب ہمارے زرداری صاحب عدالتوں میں پیش ہوتے تھے اور وہ جنرلی بیمار بھی تھے اور کووڈ کے دن بھی تھے, اس وقت بھی حکومت یہ کہتی تھی کہ نہیں ان کو پیش ہونا چاہیے, ان کو ایگزمپشن نہیں ملنی چاہیے. حکومت کے وکیل ہی پیش ہوتے تھے نا, اور وہ پھر بھی پیش ہوتے تھے. کبھی انہوں نے نہیں کہا پارٹی ورکروں کے کہ آؤ لشکر بناؤ اور 1000-2000 بندہ اور اس کے اوپر نیب کی عدالت پہ دعویٰ بول دیں. لیکن ہم نے ہمیشہ عدالتوں کا احترام کیا. اب پرابلم یہ ہے کہ اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ غلط مقدمات ہیں تو ضمانت ہو جائے گی. ہم پہ انہوں نے کتنے الزامات لگائے, 4 سال کی حکومت تھی, کیا ایک میں بھی سزا دلوائی؟ آپ نے تمام اپنے پولیٹیکل اپوننٹس کو جیل میں ڈالا. آپ اگر اس وقت آواز اٹھاتے جب فریال تالپور ایک خاتون تھی, اب خاتون کی بات کرتے ہیں نا, خاتون تھی, رات کے وقت اس کے لیے اسپیشلی جیل کھولا گیا کہ اس کو اسپتال سے جیل شفٹ کیا جائے, اس وقت تو کس نے ہوا. ہم تو پھر بھی ایک پولیٹیکل جماعت ہے, میچور جماعت ہے, ہم جب بھی غلط کام ہوگا, اب جیسے ہم نے آج ایک چینل کہا کہ پیمرا نے غلط کام کیا, لیکن اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یو کانٹ کمپیئر ایپل ود اورنجز. بھائی کیس کی بات نہیں ہو رہی, ایک لیڈر کی بات ہو رہی ہے کہ وہ جو ٹی وی پہ اس کی اسپیچ کیوں نہیں دکھائی جا سکتی. کیس اس کی نہیں ہو رہی کہ وہ کون سے کیس میں ہے کون سے کیس میں نہیں ہے, وہ اور بات ہے. وہ تو عدالت نے فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے غلط کام کیا, ٹھیک کام کیا, آپ کو سزا دینی ہے نہیں دینی, لیکن وہ لیڈر ہے. اگر آج آپ مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ کی لیڈر کی اسپیچ دکھائی جائے تو پھر تمام لیڈروں کی اسپیچ دکھائی جائے. یہ ہم اس پوائنٹ آف ویو پہ کر رہے ہیں. لیکن اس وقت انہوں نے کہا جو پیمرا کر رہا ہے بالکل ٹھیک کر رہے ہیں. ان کو آپ مجھے آج ادھر بلیک آؤٹ کر لینا, میں سوشل میڈیا پہ اویلیبل ہوں,
मेरे जो फॉलोअर्स होंगे, आपके फॉलोअर्स होंगे, नुमान साहब के फॉलोअर्स होंगे, वो सोशल मीडिया पे भी वो करेंगे। ठीक, ठीक। ये बात नहीं है कि Right. आप बिल्कुल ब्लैकआउट कर जाएंगे, किसी Right. चीज़ को बंद करेंगे आज राइट, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल वैलिड एंड फेयर पॉइंट, थैंक यू वेरी मच फैसल करीम कुंडी साहब, सेंटर डॉक्टर असद अशरफ साहब एंड सेंटर नुमान वजीर खटक साहब। ये था आज का प्रोग्राम। आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह एट 8 o'clock। अल्लाह हाफिज़।